سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم الحمد لله رب العالمين يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج کی دعا today's دعا number 21-21 بسرونی کتاب سے دعا نمبر 105 جو ہے آپ کل پڑھ چکے آج انشاءاللہ ہم 104 جو ہے اس کو پڑھنے والے ہیں مہمان کی میزبان کے لیے دعا حضرت انس رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں خادم رسول تھے ہر وقت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر روایت کرتے ہیں ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جا آئے تشریف لائے الی سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ کے گھر تشریف لائے فجاءہ تو وہ لے کر آئے آپ کے پاس پس جا آ کون آئے سعد بن عبادہ کس کے پاس ہو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بے خبز و زیت خبز جو ہے یہ پکی ہوئی روٹی کو کہتے ہیں اور زیتن سے مراد روغن زیتون زیتون کا جو تیل ہے تو حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پکی ہوئی روٹی اور زیتون کا تیل جو تھا وہ پیش کیا فاکل آپ نے اس کو کھایا تناول فرمایا ثم قال پھر فرمایا تو مہمان بنے ہیں کون حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم میزبان کون ہے سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ اور سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی میزبانی کی ہے تو میزبان جو ہے اس کے لیے مہمان کو دعا کرنی چاہیے تو آپ نے کیا دعا پڑھی آپ نے کہا افطر عند قم الصائمون افطر افطاری کریں عندکم تمہارے گھر تمہارے پاس الصائمون روزے دار واکل قامکم الابرار نیک لوگ تمہارا کھانا کھایا کریں وصلت علیکم الملائکہ اور فرشتے تمہارے لیے دعائیں خیر کریں تو بہت ہی خوبصورت دعا ہے مہمان اللہ کی رحمت اور اللہ کا خاص تحفہ اور بہت خوش نصیب ہیں وہ لوگ جن کے گھر مہمان آتے ہیں تو اپنی حیثیت اپنے حالات اور اپنا جو ہے وہ نان نفقہ اس کے مطابق ان کی عزت کرنا ان سے محبت کرنا اور ان کو اچھے سے ان کے ساتھ پیش آنا یہ انبیاء کی سنت ہے نبیوں کی سنت ہے اور بلوڈ پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں سے بھی اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو دعائیں آپ نے دی ہیں حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ کو بہت زبردست دعائیں بہت ہی جیسے جو ہے وہ سوچنے سمجھنے پر آمادہ کرنے والی اس میں سے پہلی دعا کیا ہے کہ افطاری کریں روزہ کھولیں تمہارے پاس روزے دار آپ دیکھیں کہ روزہ کتنی مشکل عبادت ہے کتنی اہم عبادت ہے کتنی پوشیدہ عبادت ہے کیونکہ روزے دار جو ہے اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس کی جزا میں دوں گا روزہ میرے لیے اور میں اس کی جزا دوں گا کسی کو پتہ نہیں ہے اگر آپ نہ بتائیں کہ میرا روزہ ہے خالص اللہ کے لیے جو ہے صبح سے شام تک آپ بھوکے پیاسے رہتے ہیں تو جب وہ افطاری کرتا ہے نا وہ بڑا خاص وقت ہوتا ہے اس کی جو کیفیت ہے اور اس وقت کی دعائیں قبول ہوتی ہیں تو کسی کے گھر یا کسی کے حصے میں افطاری کسی کی آ جائے یعنی اس کو افطاری کروائیں اگر ایک کھجور پہ بھی روزہ افطار کروا دے نا پانی پہ اس کا بڑا اجر ہے روزے دار کے اجر میں کمی نہیں ہوتی افطاری کروانے والے کو بڑا اجر ملتا ہے لیکن اگر وہ پیٹ بھر کے کھانا کھلا دے تو اس کو جہنم کی آگ سے رہائی کا فیصلہ ہو جاتا ہے اتنا اجر ہے تو آپ دیکھیں کہ رمضان کے مہینے میں پوری مسلم سوسائٹی میں دسترخوان وسیع ہو جاتے ہیں گھروں میں برکت ہونے لگتی ہے کھانے میں رزق میں کیوں کہ جو ہے وہ اس کا اجر بہت ہے اور اس کی وجہ سے مسلمان جو ہیں
بہت اہتمام کے ساتھ رمضان کا جو ہے وہ استقبال کرتے ہیں. تو یہاں پہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ ان کو یہ دعا دی کہ روزے دار بندے جو ہیں وہ تیرے پاس روزہ کھولیں, تو تیری خوش نصیبی ہو کہ تیرے گھر روزے دار لوگ آئیں اور وہ روزہ کھولیں. تو روزہ رکھنے والا نیک ہوگا نا, تو نیک لوگوں سے دوستی ہوگی تو کوئی نیک آئے گا گھر میں اور روزہ کھولے گا. تو صحبت صالح کی دعا ہے یہ. روزے دار لوگ جس میں فرض روزہ رکھنے والے بھی اور نفل روزے رکھنے والے بھی, تو ایسے لوگوں سے دوستی ہو جو کہ فرائض کی ادائیگی میں اور نوافل کے کرنے میں جو ہے وہ بہت آگے رہنے والے ہیں, بہت فکر مند ہیں, بہت محبت سے کرنے والے ہیں, تو پھر وہ نیکی آپ کے اور میرے نصیب میں آ جائے تو بڑی بات ہے. تو آپ نے نمبر ایک دعا سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ کو یہ دی. دوسری بات کیا کہی, وَأَكَلَ طَعَامَكُمُ الْأَبْرَارِ, بیر کی جمع ہے الابرار ہے نا, تو بیر نیکی کو کہتے ہیں اور نیکی خاص نیکی, خاص نیکی, نیکی کا بڑا اعلیٰ درجہ. جیسے سورت ہم نے پڑھا تھا آل عمران میں, لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون, تم نیکی کے اعلیٰ درجے تک نہیں پہنچ سکتے جب تک کہ اپنی دل پسند چیز اللہ کے راستے میں خرچ نہ کر دو. تو وہاں پہ نیکی پانے کے لیے جو ہے آپ کوئی نہ کوئی اچھا کام کرتے ہیں, نیکی کا اعلیٰ درجہ پانے کے لیے, اعلیٰ اسٹیٹس. تو یہاں پہ کیا ہے کہ نیک لوگ تمہارے گھر کھانا کھائیں, تو نیکی کے دروازے ہم نے سورت بقرہ میں پڑھے کہ نیکی یہ نہیں کہ تم نے اپنے روح اپنے چہروں کے رخ مشرق کی طرف کر دے یا مغرب کی طرف, بلکہ نیکی یہ ہے عقائد درست ہونے چاہیے, عبادات کی ادائیگی ہونی چاہیے, فقول للناس حسنا, لوگوں سے بھلی اچھی طرح سے بات کریں گے. تو بہت سی ہم نے نیکیاں جو ہیں پڑھی, تو اب یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ نیک لوگ تیرے گھر کھانا کھائیں. تو یہ بڑی خوش قسمتی کی بات ہے کہ کسی کے گھر نیک لوگ ہیں وہ آ کر کھانا کھائیں. تو نیک لوگ کب کھانا کھاتے ہیں, جب آپ کسی کو کھانے کی دعوت دیتے ہیں یا آپ کی کسی سے دوستی ہوتی ہے. تو ہمارے دسترخوان پر تو وہی آتے ہیں نا جن کو ہم بلاتے ہیں, جن سے ہم روز بیٹھتے ہیں, جن کے ساتھ ہمارے بچے, ہمارے شوہر, ہم جن کے ساتھ ہمارا آنا جانا ہے, بیٹھنا ہے, اٹھنا بیٹھنا ہے, ہماری شادی, فنکشن, کھانے, دعوت, عید کی پارٹی, اس پہ تو وہی لوگ آتے ہیں. لیکن یہاں پہ خاص طور پہ یہ نہیں کہا تمہارے دوست تمہارے گھر آئے تو کھانا کھلا دو, وہ بھی ایک عبادت ہے. نہیں, نیک لوگ تمہارے گھر کھانا کھائیں, تو اس کا یہ مطلب ہے کہ نیک لوگوں سے دوستی ہونی چاہیے جو نیکیاں کرنے والے ہیں. تیسری چیز فرمائی, وَصَلَّتْ عَلَيْكُمُ الْمَلَائِكَةُ, اللہ کے فرشتے تمہارے لیے دعائے مغفرت کریں. تو آپ کو پتہ ہے قرآن میں آپ نے یہ بات بھی پڑھی ہوگی اور پڑھیں گی کہ فرشتے بھی جو ہے نا, انسان جب گناہ کرتا ہے نا تو فرشتے جو ہے وہ استغفار کرتے ہیں, اور جو نیک لوگ ہیں نا ان کے لیے وہ کیا کرتے ہیں, دعائے خیر کرتے ہیں. وَصَلَّتْ, دعائے خیر کرنا. تو یہ دعا ہے, بہت ہی خوبصورت ہے, اور اس کو ہمیں یاد کر کے اپنے میزبان کے لیے اس کو جو ہے وہ ہمیں پڑھنا چاہیے. افطر عندکم الصائمون واکل طعامکم الابرار وصلت علیکم الملائکہ, اللہ رب العزت ہم سب کو حسن عمل کی توفیق عطا کرے. ایک دعا ہم نے کل یاد کی تھی, اللہم بارک لہم فیما رزقتہم واغفر لہم وارحمہم, اور دوسری یہ دعا ہے. تو ان کو یاد کرنا, ان کو پڑھنا, دو نہیں تو چلو ایک ہی سے, کوئی بھی ایک ہم یاد کر کے تو اس موقع پہ جو ہے ہم پڑھ سکتے ہیں. تو میزبان جو ہے اس کا شکریہ ادا کرنا, اس سے بہتر الفاظ نہیں ہو سکتے جو میرے اور آپ کے بیلوڈ پروفٹ کے الفاظ ہیں. تو اللہ کے نبی کی سنتوں کو زندہ کرنا, ان کو پروان چڑھانا, اس کا ماحول بنانا, اس کو ان کی ادائیگی کرنا, ان کی حفاظت کرنا, یہ میرا اور آپ کا جو ہے وہ انداز ہونا چاہیے, اور یہ میرا اور آپ کا جو ہے وہ عمل ہونا چاہیے. اللہ رب العزت ہم سب کو اس عمل کی توفیق عطا کرے. سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک.